الحديث الثاني والأربعون عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول قال الله تعالى يا ابن آدم إنك ما دعوتني ورجوتني غفرت لك على ما كان منك ولا أبالي يا ابن آدم لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني غفرت لك يا ابن آدم إنك لو أتيتني بقراب الأرض خطايا ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا لأتيتك بقرابها مغفرة رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح حديث صحيح أنس بن مالك خادم رسول صلى الله عليه وسلم فرماتے ہیں کہ میں نے پیار رسول کو فرماتے ہوئے سنا اللہ تعالیٰ کہتے ہیں ابن آدم اے آدم کے بیٹے انک بے شک تو ما دعوتنی ورجوتنی جب تک مجھ سے مانگتے رہو گے دعا کرتے رہو گے اور مجھ سے امید رکھو گے مغفرت کی غفرت لک الا ما کان منک ولا وبالی جو بھی کرو میں معاف کرتا رہوں گا ایک گناہ آج کیا تقاضائے بشریت اور ضعف انسانیت کی بنا پر فوراً توبہ کیا اللہ تعالیٰ معاف کرے شرط یہ ہے کہ توبہ کا اخلاص سے توبہ کرے آدمی کمزور ہے توبہ کر کے پھر کمزوری کی بنا پر گناہ میں پڑ سکتا ہے پھر اس کا توبہ کرے تو یہ معنی ہے اس کا توبہ کے لیے شرط ہے کہ اللہ سے ڈر کر کے اخلاص کے ساتھ یہ کہے کہ ہم نے گناہ کیا اللہ تو معاف کر دے اور عزم کر لے آئندہ اس کو پھر یہ گناہ نہیں کریں عزم کر لے اور پھر بر وقت اس گناہ سے نکل جائے شراب پی رہا تھا ہمیشہ کے لیے نکلنے کا عزم کر لے اور اللہ کے سامنے اس گناہ کا اعتراف کرے نادم ہو پریشان ہو اور پھر یہ عزم کر لے کہ کبھی ہم شراب نہیں پیئیں گے تو اللہ تعالیٰ جتنی مرتبہ توبہ کرے گا انشاءاللہ اللہ ہی اخلاص کو جانتا ہے اور یہ جانتا ہے کہ بندہ کھیل نہیں کر رہا ہے حقیقت میں مجبور ہے کمزور ہے اس وجہ سے وہ پھنس جاتا ہے لیکن اس کی توبہ کو اللہ تعالیٰ اس شرط کے ساتھ قبول کرے گا یبنا آدم آدم کے بچے انکما دعوتنی ورجوتنی جب تک تم مجھ سے دعا کرتے رہو گے خیر کی معافی مانگنے کی ماں گناہ کیا تو دعا کرو اللہ معاف کر دے تو میں تمہارے تمام اعمال کو معاف کر دوں گا جو کچھ بھی تم سے صادر ہوں گے مجھے اس کی پرواہ نہیں کیا کچھ کر رہے ہو یبنا آدم اے آدم کے بیٹے لو بلغت ذنوبک عنان السما عنان کہتے ہیں بدلی کو کہ بدلی تک اگر تمہارا بدلی کبھی نیچے اتر آتی کبھی دو ہو سکتا ہے کلو میٹر دو کلو میٹر 36,000 فٹ کے اوپر سے جہاز گزرتا ہے نا عام طور پر اور بدلی نیچے معلوم ہوتا 36,000 فٹ کتنا ہوتا ہے 1,000 فٹ 2,000 فٹ یا 3,000 فٹ تو 1 کلومیٹر ہو جاتا ہے نا 1 کلومیٹر 2 کلومیٹر پتہ نہیں کتنے کلومیٹر ہو جاتا ہے 36,000 فٹ کتنے کلومیٹر ہوگا اندازے کے مطابق اگر 3 فٹ کو 1 میٹر 3 فٹ 1 میٹر ہو جائے گا یا 4 فٹ تو کتنے کلومیٹر جہاز اوپر رہتا ہے اور بدلی اس کے نیچے رہتے تو کہنے کا مطلب ہے کہ اگر تم گناہ تمہارا بدلی آسمان کی بدلی کو ہر کر کے بھر دے پورے دنیا کو اور پورے آسمان تک ثم استغفرتنی پھر تم اپنے گناہ کی مغفرت مجھ سے طلب کر دو غفرت لک یہ اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی مہربانی ہے یا ابن آدم لو اتیتنی بقراب الارض خطایا اے ابن آدم زمین بھر کر کے اگر تم گناہ میرے پاس لے کے آؤ ثم لقیتنی پھر شرک نہ کر کے مجھ سے ملاقات کرو اگر شرک کیا ہے تو ہم معاف نہیں کریں گے فیصلہ کر دیا ہے لیکن اگر شرک نہیں کر رہے ہو لَأَتَيْتُكَ بِقُرَابِهَا مَغْفَرَةً اس زمین بھر کر کے میں مغفرت تمہارے پاس لے کے آؤں گا یہ بہت بڑی رجائی حدیث ہے اللہ سے امید کی حدیث ہے لیکن بندہ شیر نہ ہو جان بوجھ کر کے چلو گناہ کر لیں ابھی کوئی ڈرا بھی رہا ہے
ڈراتے وقت یہ ہونا چاہیے وَإِذَا قِيلَ لَهُ اتَّقِ اللَّهِ أَخَذَتُ الْعِزَّةُ بِالْإِسْمِ نہیں بلکہ وہ ڈر جائے. آپ کو معلوم ہے تین آدمی تھے جو سفر کر رہے تھے اور کھوہ میں چھپے تو بند ہو گئے. آخر میں اس میں لوگوں نے اپنے خاص اعمال کا واسطہ دے کر کے اللہ سے دعا مانگی کہ اس مصیبت سے ہمیں پناہ دے دے. تو اس میں سے ایک آدمی تھا, ایک اس کی چچا کی لڑکی تھی, اس سے غلط ارادہ رکھتا تھا لیکن اللہ کی نیک بندی اپنے کو اس کے قابو میں نہیں دیا. اچانک ایسے دن آئے, بھوکوں مرنے لگی اور قحط سالی نے پریشان کر دیا لوگوں کو. آئی کچھ مانگنے کے لیے, مجھے کھانے کے دے دو. تو کہا کہ جب تک تم اپنے کو میرے حوالے نہ کر دو گی میں تمہیں کچھ نہیں دوں گا. اس نے اتفاق کر لیا. اسی وجہ سے ایک حدیث میں, اس حدیث کو بہت پہلے دیکھا تھا جیسا معلوم ہوتا ضعیف ہے, پیار رسول کے پاس ایک آدمی آئے اور کہتے ہیں یا رسول اللہ کاد الفقر ان یکون کفرا یا رسول اللہ, ایسا معلوم ہوتا ہے کہ غریبی کی وجہ سے میں کفر کر جاؤں گا. تو اللہ تعالیٰ سے فقر جو سے پناہ مانگنا چاہیے. پیارے رسول بھی پناہ مانگتے تھے, اللہم انی اعوذ بک من الجوع, اے اللہ تعالیٰ میں بھوک سے پناہ مانگتا ہوں کہ بھوک میں مبتلا نہ ہوں اور کھانا نہ ملے. فَإِنَّهُ بِئْسَ الضَّجِي, ساتھ لیٹنے والا بہت برا ساتھی ہے, لیٹو تو نیند بھی نہ آئے. تو پناہ مانگتے رہنا چاہیے. اللہم انت القوی ونحن الضعفاء, انت الغنی ونحن الفقراء, اللہم اللہ هو الغنی وانتم الفقراء, یا ایوہ الناس انتم الفقراء واللہ هو الغنی الحمید. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ لا اتی ثم لقیتنی لا تشرک بی شیئن لا اتیتک بقرابها مغفرتا, میں زمین بھر کر کے بخشش تمہارے پاس لے کے آؤں گا. شرط یہ ہے کہ وہ کھیل نہ کرے بلکہ جب اللہ کی یاد آئے تو توبہ استغفار کر لے. جب وہ اپنی چچا کی لڑکی کے پاس ناجائز بیٹھا اور ایسی جگہ پہ بیٹھا جہاں جب کہ شوہر بیوی کے ساتھ ہم بستری کرنے کے لیے بیٹھتا ہے, کہتی ہے یا عبداللہ اللہ کے بٹے اتق اللہ, اللہ سے ڈرو, ولا تفض الخاتم الا بحقی, یہ ایک مہر امانت ہے اس کو اس کے حق کے ساتھ شادی کر کے تم اس کو توڑو. فوراً ڈر گیا. اتق اللہ, تو آدمی کو فوراً جب گناہ کرے تو فوراً توبہ استغفار کر کے اللہ سے ڈر کر کے کر رہا ہے, دوسری مرتبہ بھی پھنس گیا, تیسری مرتبہ بھی پھنس گیا, اللہ تعالیٰ اس کی کمزوری کو جانتا ہے, معافی مانگتا رہے. ایک حدیث میں ہے کہ یہی سی اسی لیے ہم نے تم کو ایسا پیدا کیا ہے کہ گناہ کا مادہ بھی تمہارے اندر اور تمہارے اندر نیکی کا مادہ بھی. اگر تم نیکی کرو برائی نہ کرو تو ہمارا مقصد یہ نہیں ہے کہ ایسی قوم دنیا میں بسائیں. لَأَذْهَبَ اللَّهُ بِكُمْ وَلَا جَاءَ بِقَوْمٍ يُذْنِبُونَ ثُمَّ يَسْتَغْفِرُونَ, اللہ تعالیٰ تمہیں دنیا سے مٹا کر کے ایسے قوم بسائے گا کہ گناہ بھی کریں اللہ سے استغفار کریں. یہ بہت بڑے رجا اللہ سے امید کی بہت بڑی دلیل ہے, حدیث ہے. ہم سب اللہ کی امید, اللہ کی رحمت کی امید بھی رکھیں لیکن مایوس نہ ہو, لیکن جری نہ ہو جائیں کہ جو چاہیں کریں. لوگ کہہ رہے ہیں اللہ سے ڈرو, کہتے ہیں ابھی کر لیتے ہیں بعد میں توبہ کر لیں گے. ایک حاجی صاحب ہمارے تھے, ہمارے یہاں ایک اچھے چچا ہمارے, بڑے مالدار, لیکن جس کی زندگی گلی گلیوں میں گزری ہوتی ہے گندی, اللہ تعالیٰ کبھی توفیق نہیں دیتا, اللہ معاف کرے. بار بار کہتا تھا حج کر لو, اللہ نے پیسہ کہا, ابھی طاقت ہے, ابھی بہت کچھ گناہ کریں گے, بعد میں جا کر کے معاف کرائیں گے. اب آپ سوچئے, اب وہ اتنے بڑے جری ہیں, وہ جانتے ہیں کہ نہیں, ہزار گناہ جان بوجھ کے بھی کریں تب بھی اللہ معاف کر دے گا. اللہ تعالیٰ ہم سب کے گناہوں کو معاف کرے, اللہ تعالیٰ ہم سب کو گناہوں سے دور رکھے, اور اگر گناہ ہو تو اس کے معاف کرانے کی جو سلیقہ ہے سلیقے سے اللہ سے ہم معاف کرا لیں. اور اللہ تعالیٰ بہت اللہ کا شکر ہے کہ ہم 42 حدیث کے لیے بیٹھے, اس میں جو کچھ ہم نے سیکھا اللہ تعالیٰ ہم کو اس پر عمل کرنے کی توفیق دے. اللہ تعالیٰ اس مجلس کی برکت سے ہم سب کو محروم نہ کرے. اے اللہ تعالیٰ جو بھی آدھے گھنٹے کے لیے بھی کوئی بیٹھ گیا تو اس کو معاف کر دے, اس کے گناہوں کو معاف کر دے. اے اللہ تعالیٰ اس کو اس مجلس کی برکت سے ہدایت دے دے اس کو کہ وہ تیرے راستے پہ آ جائے. اے اللہ تعالیٰ ہم تیرے بندے ہیں, تو ہم سب کا رب ہے, مجھے ہم سب کو عذاب دے کر کے کیا تیرا فائدہ ہوگا. اے اللہ تعالیٰ ہم لوگ کو عذاب نہیں دینا, اے اللہ تعالیٰ ہمارے گناہوں کو معاف کر دینا. اللہم اغفر لنا وارحمنا وعافنا وارزقنا, اللہم اغفر لنا ولآبائنا واجدادنا, آمین. وصلی اللہ علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین.
وصلى الله على خير خلقه محمد. رخصت ہو رہے ہیں, دعاؤں میں یاد رکھیں گے, یاد آ جائیں, ہم بھی آپ لوگوں کو یاد کریں گے انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ پھر کبھی اکٹھا ہونے کا موقع دے. آپ لوگ حرم میں آئے تو انشاءاللہ, میں بھول جاتا ہوں کبھی تو بتا دیجئے کہ وہاں ملاقات ہوئی تھی, بھیڑ بھاڑ میں کبھی کبھی. اللہ تعالیٰ صحیح سلامت رکھے. ہماری تمنا ہے کہ اللہ تعالیٰ حرم میں جتنے دن تک خدمت کا موقع دے صحیح سلامت رکھے, اور وہیں درس دیتے ہوئے قال اللہ قال الرسول اللہ تعالیٰ اٹھا لے. قیامت میں قال اللہ قال الرسول کہتے ہوئے ہم اٹھیں. المرء یبعث علی ما مات علیہ, جس حالت میں آدمی مرے گا اسی حالت میں اٹھایا جائے گا. شہید کے خون بہتے ہوں گے اور وہ تمغہ شہادت خون بہتا ہوگا, رنگ خون کا, اس سے مشک کی خوشبو پھوٹتی رہی ہوگی. اس حالت میں لوگوں کے درمیان اٹھایا جائے گا. اللہم رحمتک اللتی وسعت کل شیء, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مزید علماء اور مقررین کے بیانات سننے کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجیے. جزاک اللہ.